ادب اور فن کا بہت بڑا تعلق ہے کہ وہ معاشرے میں امن کو فروغ کیسے دیتا ہے. امن کا، تخلیق کا، اظہار کا، ان سب کا راستہ ادب اور فن کے ذریعے گزرتا ہے. تو ہم جب یہ کانفلکٹ کے مارے ہوئے معاشرے ہیں جو آج پوری دنیا میں نظر آ رہے ہیں، خاص طور پہ پاکستان میں، ہم ان معاشروں کی طرح آگے بہتری کا راستہ اس طریقے سے ڈھونڈ سکتے ہیں. آج کی جو گفتگو ہوئی، مجھے وہ گفتگو بہت اچھی لگی. امپیکٹ کے بارے میں ابھی کچھ کہنا اس لیے مشکل ہے کہ یہ تو ایک طرح سے شروع ہوا ہے. اب یہ اگر گفتگو آگے بڑھے گی، اس گفتگو کو مختلف میڈیا پہ یا سوشل میڈیا پہ اس کو آگے چلایا جائے گا، تو دیکھیے کوئی بھی اس طرح کی گفتگو ایک گھنٹے کے اندر ریپ اپ ہو کے ختم نہیں ہوتی، یہ سلسلہ جاری رہنا چاہیے. میرا خیال ہے کہ آغاز بہت اچھا ہوا ہے اور میں چاہوں گا کہ اس طرح کے پروگرام ہوں جس میں صرف میری عمر کے سفید بالوں والے لوگ نہ ہوں، نوجوان بھی ہوں، گفتگو سنیں، گفتگو میں شریک ہوں اور سوال کریں. ہم نے نوجوانوں سے سوال کرنے کا حق چھینا ہے، یہ سوال انہیں کرنے کی جرأت ان میں ڈیولپ ہونا چاہیے.